दिल अपना पाकिस्तान के साथ इंतखाब अहमद आज मसूद लैला साहब के घर पे हैं और मेरे साथ बीसी के मिनिस्टर लेबर मिनिस्टर हैरी बैन साहब और रियाज फतियाना साहब हैं और मसूद लैला साहब सारे क्यानी और कम्युनिटी टाइम के हारिस हफीज भी हैं। हम यहाँ पे नाश्ते पे इनसे गपशप कर रहे थे तो ये एक हमारा एक इवेंट होगा कि हम इनसे मुलाकात भी रखेंगे। देखते रहिए वैंकूवर की जान, दिल अपना पाकिस्तान। जी नाज़रीन, मेरे साथ रियाज फतियाना साहब हैं, वैंकूवर के ट्रिप पे आए हुए हैं तो हमने कहा कि इन्हें वैंकूवर की ब्यूटीज़ दिखाएं यहाँ पे। रियाज साहब बताइए, ये कुदरती नज़ारों की बात, आप यहाँ पे खड़े हैं इस वक्त नॉर्थ वैंकूवर में, कुछ कहना चाहेंगे आप? जी देखिए, मैं बिलीव करता हूँ कि टूरिज़म इज़ फूड फॉर योर सोल। यस, और मेरी सबसे प्राइम जो हॉबी है वो टूरिज़म ही है और मैं कई मुल्कों में और पाकिस्तान के अंदर मैंने टूरिज़म किया है और मैं फ़र्स्ट टाइम वैंकूवर में हूँ और कनाडा में तो कई दफ़ा आया हूँ, ऑटावा और टोरंटो में, लेकिन दिस इज़ माई फर्स्ट ट्रिप इन एट वैंकूवर और मुझे खुशी है कि मुझे ऐसी जगह लाया गया है जो कि इंतहाई खूबसूरत है। इससे पहले मैं दुनिया की मुख्तलिफ जगहों को देख चुका हूँ, पाकिस्तान की भी बहुत अच्छी जगह हैं, लेकिन ये जगह जहाँ हम खड़े हैं प्यारा एटमॉस्फेयर है, लेक और दरख्त हरियाली लैंडस्केप हर लिहाज से ये खूबसूरत जगह है जिसके तो आप रिकमेंड करने की खास हो। आप रिकमेंड करेंगे कि हम पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज को इसी तरह डेवलप करें और इतनी प्रिस्टीन ब्यूटी जो वहाँ पे अनटच ब्यूटी है पाकिस्तान में, उसको हम किस तरह से वहाँ पे उसको एनवायरनमेंट का ख्याल रखते हुए किस तरह डेवलप कर सकते हैं? देखें, किसी भी मुल्क की इकोनॉमी में जहाँ मिनरल्स, नेचुरल रिसोर्सेज, इंडस्ट्री, ट्रेड, एग्रीकल्चर सेक्टर मैटर करता है और ह्यूमन रिसोर्स, इसी तरह टूरिज़्म एक ऐसा एरिया है जिससे मुल्क की इकोनॉमी पर बहुत अच्छा असर पड़ सकता है। माजी में इसे इग्नोर किया गया है, हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने अनाउंस किया है और हम सब भी यही चाहते हैं कि पाकिस्तान में टूरिज़्म को प्रमोट किया जाए। इसके लिए पाँच छः चीज़ें चाहिए। नंबर एक तो हमें ऐसी साइट्स सिलेक्शन करनी चाहिए जो वाकई अमेजिंग हो। दूसरा ये कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करनी होगी, प्रॉपर होटल्स, मोटल्स, गेस्ट हाउस, रेस्टोरेंट्स और साथ साथ यूथ हॉस्टल्स। या नंबर टू, वहाँ पे जो होटल्स हैं उनका स्टैंडर्ड जो है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड होना चाहिए सफाई के लिहाज से और फूड के लिहाज से कि लोगों को ये ना बीमारी हो जाए। जी बिल्कुल। तीसरा ये कि वहाँ पे अप्रोप्रिएट सिक्योरिटी उनके दस्तयाब होनी चाहिए, फोर्थ प्रॉपर लिटरेचर हो, वेबसाइट्स डेवलप की जाएँ और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के साथ साथ सोशल सेक्टर पर भी, और इसके साथ साथ ये है कि हमें लोगों को बताना होगा दुनिया में कि हमारे पास ये ज़बरदस्त हेरिटेज है और ज़बरदस्त हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं रिगार्डिंग टूरिज़्म। तो इससे ही होगा कि ओवरसीज़ और दुनिया जान से अगर टूरिस्ट पाकिस्तान आएंगे, एक तो उसका बड़ा बेनिफिट होगा, फॉरेन एक्सचेंज पाकिस्तान ट्रांसफ़र होगा। जी जी जी। नंबर टू, उसके साथ तो लोकल इंडस्ट्री जो है टूरिज़्म के साथ साथ जो लोग मुंसलिक हैं उनको रोज़गार मिलेगा। जी बिल्कुल। थर्ड, ये पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज जो है दुनिया में बेहतर होगा और एक फ्लो जब हो जाएगा टूरिज़्म का आपकी तरफ, फिर हमारे पास रिलीजियस टूरिज़्म की बड़ी गुंजाइश मौजूद है। हाँ, कम्युनिटी और बुद्धिस्ट कम्युनिटी जो दुनिया की बड़ी कम्युनिटीज़ हैं, इनके पाकिस्तान में बहुत सारी हेरिटेज और उनकी इबादतगाहें मौजूद हैं। आप देखें बुद्धा यूनिवर्सिटी जो सवाबी में और इसके साथ टेक्सला में मौजूद थी और फिर इसके साथ साथ सिख कम्युनिटी के बहुत सारे करतारपुर, अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर का जो फैसला बहुत वाइज फैसला है, हम काम कर रहे हैं, नवंबर में खुल जाएगा वो एरिया भी, लेकिन आप पंजा साहिब और रंजीत सिंह की समधि और ननकाना साहब का, बाबा गुरु नानक का जो एरिया है और उसके हसन अब्दाल, ये बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ सिख कम्युनिटी आ सकती है। तो मैं समझता हूँ कि इस पर हुकूमत पाकिस्तान डिटरमिन है, पाकिस्तान की आवाम भी, और हम दरवाज़े अपने खोल चुके हैं, इसलिए आपने देखा होगा वीज़ा पॉलिसी हमने बहुत नरम कर दी है। बिल्कुल। कोई तकरीबन कोई मेरे ख्याल कोई 100
پلس ملکوں کو ویزا ہم دے رہے ہیں اب پاکستان پر. پاکستان میں ایئرپورٹ پہ آن ارائیول ویزا سہولت دی جا سکتی ہے. ویری گڈ ویری گڈ. اور باقی بھی کسی آپ سفارت خانے میں جانے کی ضرورت نہیں ہے کسی ملک میں, آپ آن لائن ویزا بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اپلائی کرنے آسانیاں پیدا کی ہیں تاکہ لوگوں کو پاکستان میں مدعو کیا جا سکے. بالکل. میں ایک اور کوسچن اسی کے ساتھ کرنا چاہ رہا تھا کہ ٹوریزم اوپن کرنے کے لیے ہم نے اب بلوچستان کی پٹی کو بالکل اگنور کیا ہے پاکستان نے, وہاں پہ ریزورٹس بنانے کے لیے لوگ جو سمندر کے ساتھ منسلک لائف ہے, بیوٹی ہے, لوگ انجوائے کرنا چاہتے ہیں, زیادہ ٹائم جو ہے لوگ پانی کے پاس رہنا چاہتے ہیں, اسکوبا ڈائیونگ اور یہ, اس کے بارے میں آپ کچھ ہے پلانس کہ وہ جو کوسٹل ہائی وے اس کے ساتھ ساتھ ریزورٹس بنائے جائیں؟ آپ کی بہت اچھی اپروچ ہے. پاکستان کی کوسٹل بیلٹ صرف بلوچستان کے اندر ہے وہ 700 کلومیٹر, 700 کلومیٹر ایران کے بارڈر سے شروع ہوتی ہے اور وہ سندھ تک چلی جاتی ہے. سندھ تک جاتی ہے. اس میں گوادر سی پورٹ جو ہے وہ دنیا کی ڈیپ سی پورٹ ہوگی, بہت اس پہ کام ہو رہا ہے. وہاں پہ 5-star ہوٹل بھی ہے. گوادر ایک بہترین ہب ہوگی فیوچر کی. دوسرا دبئی ہوگا جی ان شاء اللہ. دوسرا وہاں پہ کوسٹل بیلٹ کے ساتھ ساتھ 3-4 چھوٹے چھوٹے شہر ہیں, اس میں بھی کام ہو رہا ہے. لیکن میں اتفاق کرتا ہوں کہ سی سائڈ پہ اچھے بیچز موجود ہیں, صاف ستھرے ہیں, ان کو فردر ڈیولپ اگر کر دیا جائے تو ٹورسٹ سٹی بنایا جا سکتا ہے. جی ٹورسٹ سٹی بالکل بالکل ہوتی. وہ تو گوادر تو ایک پورٹ ہوگا نا جو وہاں پہ انڈسٹری اور وہ ہوگی اور سی پیک کے ساتھ بھی وہ لنک ہے روٹ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ٹورسٹ ہب اور ٹورسٹ سٹی جو ہیں وہ بنائے جائیں, ٹورسٹ بیلٹ کے ساتھ ساتھ اور بنائے جائیں اور لائسنس دیے جائیں. اس کے لیے اب صورت حال لا اینڈ آرڈر کی پالیسی بہت بہتر ہے, اور امپروو کیا جا سکتا ہے. لائسنس چونکہ یہ صوبائی معاملہ ہوگا تو کوئٹہ حکومت جو ہے وہ بھی ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے, وہ ان کو میں بات کروں گا. چیف منسٹر کمال اچھے نائس پرسن, اور اس میں ہم چاہیں گے کہ بلوچستان میں جو ٹوریزم کی گنجائش ہے اس کو اور پروموٹ کیا جائے, اور پروموٹ کیا جائے, اور انوائرمنٹ کا بس خیال رکھا جائے کہ لوگ گاربیج اور دوسری چیزیں وہاں پہ نہ پھینکیں اور کلین رکھیں, تو ہمارا ملک بھی کینیڈا ہی بن سکتا ہے. اس کے لیے لیجسلیشن کچھ چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں میں اویئرنیس چیزیں ہوں تو ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. چلیے ناظرین, اب ان کے ساتھ ہم اور وینکوور کی دوسری بیوٹیفل چیزیں دیکھتے ہیں. ریاض فتیانہ ہمارے ساتھ ہیں, دیکھتے رہیے وینکوور کی جان, دل اپنا پاکستان. یہ وینکوور کے وزٹ میں یہ دیکھیں گراس ماؤنٹین وزٹ میں لمبر جیک شو. They wanted to pop. That became a popular pastime in the logging camps, especially on a Friday night after a couple of drinks. So we'll be aiming at this turkey here. The red bullseye is worth 5 points and 4-3-2-1. Each lumberjack gets one practice throw to set his distance.
They will have three counting throws. Each highest possible score is 15 points. Let's let Johnny go first since he won the job. Doing. Just stretching. Oh, very nice. We're all warmed up. Go ahead and take our first counting throw, Jenny. All right, help me out a bit, green. Come on, help me out here, Lou! Ooh, this is touching the both sides. We're at 5-4 for Willie, second throw. Oh. What was that? Allergies. That's 3 points. Hey, Johnny, what are you doing? Cleaning. You've never cleaned before. We're at 8-7 for Willie. Final throw. Wanna see a bullseye? Now, this is Gross Mountain Lumberjack Show. We caught it on right time. There are a few activities they are showing here. And right behind us, there's the cable cars are going in front of you. Now, we've seen the men use their axes. It's time to bring out the cross-cut saws. These were used in the woods before chainsaws. They were affectionately known as old Swede fiddles or as misery whips, and you're about to see why. Each lumberjack has set the teeth of his saw into the wood. We're gonna race and see who can saw through their log the fastest. So, who's cheering for Johnny? Everybody! Let's cheer for Willie! Lumberjacks ready. One, two. Oh boy, hold up. Oh no. What's the matter? I just hurt my back. Hurt your back? Yeah. Okay, what do you want to do? Should we rub it for me? That's not what happened. Can I straighten up though? Okay, stretch your back. We'll get off the sun. Hey! Thank you, Joe. Very funny. Put that back, please. Back? All right. No. I mean without cutting the weight. You kind of told me that before. Johnny. Oh, wait, hey, look at me! Hey, stop it. What are you doing? Just idling. Idling. Saw what he did. I saw what he did. You guys are both cheaters. All right, lumber jerks, ready. One, two, go. You're on your lumber jacks, everyone. The lumber jerks. Run faster than saw. That's the way it works down here. Yeah, lumber jack show. Oh, nice. جی ناظرین دل اپنا پاکستان وینکوور کی جان دل اپنا پاکستان کے ساتھ انتخاب عمل یہاں پہ ونٹر لائن کے ببل میں جو ببل ہے یہ 360 degree جو ہے یہ راؤنڈ ہے پورے وینکوور لوور ویل نیل کا آپ اسی طرح نظارہ کر سکتے ہیں آپ کو جو یہاں پہ وینکوور کے جو مونومنٹس ہیں یا ریورس ہیں ریورس کے ساتھ ساتھ بریجز ماؤنٹ بیکر نارتھ کے ویوز اور ریاض فتیانہ صاحب کیسا لگ رہا ہے آپ کو اس وقت 360 degree دیکھتے ہوئے آپ کے لیے ڈر بھی لگتا ہے اور ڈیولپ کیا جا سکتا ہے بلکہ ہمیں ونٹر پائن کوریڈور جہاں
यहाँ लगेगा तो वहाँ पे भी एक विंडो बैन इस तरह के किया जाए। लेकिन कई सारा होगा कि मैंने देखा है और जो मैंने ऑब्जर्व किया है इसकी रिकमेंडेशन में बना के जी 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 और इसी तरह से हम चाहेंगे कि जितनी आज़ादी से हम यहाँ पे घूम रहे हैं और प्यार मोहब्बत से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि पाकिस्तान भी पीस का मैसेज टूरिज्म के जरिए दे अमन बदरिए टूरिज्म अमन अमन की सेहत हो और अमन से मोहब्बत करती है और इंशाल्लाह भी होगा देखते रहिए वैंकूवर के जान वैंकूवर की विंटर वाइन क्रॉस माउंटेन की विंटर वाइन से देखते रहिए वैंकूवर की जान दिल अपना पाकिस्तान और बर्ड आई व्यू देखिए और वो पैराग्लाइडिंग शेप्स जी अब आप दूसरे एंगल से रियाज साहब आप देख रहे हैं आप बताएं जरा कि हाउ डू यू लाइक इट द ट्रिप अप देयर कैसा लगा अच्छा टूर रहा आज का और मैं समझता हूँ कि यहाँ की बहुत कुछ सीखा है जी क्योंकि डेवलपमेंट कंट्रीज के लोग डेवलप्ड कंट्रीज में जाके एस्पेक्ट्स को देखते हैं वहाँ की सिविलाइजेशन वहाँ के रूल ऑफ लॉ वहाँ की पॉलिसीज वहाँ के टूरिज्म वहाँ की इंडस्ट्री ट्रेड बिजनेस तो उसे सीख के अपने मुल्क में अगर वो तजर्बा ट्रांसफ़र किया जाए शिफ्ट किया जाए टेक्नोलॉजी शिफ्ट की जाए नो हाउ इंफॉर्मेशन मालूमात तो तरक्की पसंद ममालिक भी उसी सिमत में चल पड़ते हैं तो इस तरह से ये एक स्टडी टूर उसको अगर आप कंसिडर करें सिर्फ सैर व तफरी ना करें इसको अगर आप स्टडी टूर कंसिडर करें तो ये हर पाकिस्तान के शख्स को जो फैसला करने की पोजिशन में है वो सियासतदान है ब्यूरोक्रेट है मीडिया से है या कोई किसी इदारे से है तो उसे मस्ट ये बिजनेसमैन कम्युनिटी से है मैं समझता हूँ कि वहीं घरों में नहीं रहना चाहिए और बाहर निकल के दुनिया देखनी चाहिए ताकि आपको अंदाज़ा हो कि दुनिया कहाँ पहुँच गई है ये लोग भी हमारी तरह के ही थे लेकिन उन्होंने स्ट्रगल की है प्लानिंग की है और उसके नतीजे में आज ये इन्होंने एक अपनी सोसाइटी को प्रमोट किया है अमन कायम किया है यहाँ अदल इंसाफ की बुनियाद रखी है मेरिट पर फैसले किए हैं सफाई को मेंटेन किया है यहाँ की अच्छी रवायात कायम की हैं वैल्यूज़ एंड एथिक्स बेस्ड सोसाइटी को बनाया है इन्होंने उसके नतीजे में ये मुल्क तरक्की कर गए हैं जमहूरियत और इंसानी हकूक को इन्होंने मजबूत किया है इंसान की इज्जत और वक़ार में इजाफा किया है ह्यूमन डेवलपमेंट की है एजुकेशन और हेल्थ केयर को इम्प्रूव किया है तो ये कोई इतना नामुमकिन काम नहीं है इसके लिए पोलिटिकल विल की ज़रूरत है जो कि आज मौजूदा हुकूमत में मौजूद है इसके लिए कैपेसिटी की ज़रूरत है जो कि हमारे लोगों में मौजूद है और इसके लिए सिर्फ स्ट्रगल की ज़रूरत है और फैसला करने की ज़रूरत है मेरा ख्याल वक्त आ गया है अगले आप देखेंगे 4 साल 2023 से पहले पाकिस्तान इस पोजीशन में होगा कि एक फॉरेन पॉलिसी के लिहाज से इकॉनमी के लिहाज से गवर्नेंस के लिहाज से और इससे बढ़कर यह है कि सिविलाइजेशन के लिहाज से एक मज़हब मुल्क के तौर पर दुनिया में उभरेगा इसका फ़ायदा उन पाकिस्तानियों को भी होगा जो ओवरसीज़ हैं और मुल्क से बाहर रोज़गार कर रहे हैं नौकरी कर रहे हैं या कारोबार कर रहे हैं जब पाकिस्तानी पासपोर्ट की इज़्ज़त और कदर में इजाफा होगा तो दुनिया में कहीं भी कोई पाकिस्तान जाएगा तो उसकी इज़्ज़त में भी इजाफा होगा बिल्कुल हमारी इज़्ज़त में इजाफा होगा आपने एक और बात नोट की है रियाज साहब कि नॉइज़ जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है इतने लोगों में हम घूम के आए हैं कोई और ना किसी तरह के हॉर्न ना किसी तरह की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं वो ये नॉइज़ को भी एक पोल्यूशन के तौर पे हेट करते हैं मैं अर्ज़ करूँ कि जो पोल्यूशन है या आलूदगी है ये 4 किस्म की है एक है नॉइज़ यानी कि शोर जी दूसरा है एयर यानी कि हवा तीसरा है वाटर यानी कि पानी चौथा है गारबेज या सॉलिड वेस्ट या कह लें जो कचरा हम फेंकते हैं तो चारों चीज़ें मिलकर आलूदगी पैदा करती हैं तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जो नॉइज़ है इस दुनिया में मज़हब मुल्कों में हारन को गाली समझा जाता है जी। और इसके साथ साथ ऊंचा बोलने को भी ऐब समझा जाता है मायूब समझा जाता है तो हमें भी चाहिए कि जो अगर जो लोगों ने तरक्की की है तो हमें भी चाहिए कि हारन का कम से कम इस्तेमाल करें ऊंचा बोलने से इजतनाब करें या इस तरीके से बात करें ताकि जिसको आप सुना रहे हैं वो सुन लें और उसमें अगर आप कतार में खड़ा होने की आदत भी डाल लें गंदा मार के पिछले आगे बढ़ के अपने हर जगह पे आगे बढ़ने की कोशिश ना करें अपनी बारी का इंतज़ार करें तो मेरा ख्याल ये मज़हब कौमों में से एक होगी हम कर सकते हैं थोड़ी सी इसमें मैं समझता हूँ उलमाए कराम और जो हमारा स्कूल उस्ताद है टीचर है इनको चाहिए कि करेक्टर बिल्डिंग में और अच्छी आदत अपनाने में छोटे बच्चों की रहनुमाई करें
بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ایجوکیشن میں میں نے کینیڈا میں یہ اندازہ لگایا اور یہاں کے کریکولم میں جو بچوں کو پڑھاتے ہیں اس میں وہ ریٹیفیکیشن پہ زور نہیں دیتے، جو ایجوکیشن ہے بائی لرننگ سکھاتے ہیں، اور جو کہ لرن کر کے جو ایجوکیشن ہوگی وہ پھر اس سے جو ہے دماغ ذہن جو ہے وہ ایوالو کرتا ہے، اور اس میں خاص طور پہ جو چھوٹے بچے ہیں انہیں کانسیپٹ انہوں نے گریجویشن کا تو دیا، یہاں پہ کنڈر گارڈن کے بچے کی بھی گریجویشن ہوتی ہے، یہاں پہ کنڈر گارڈن کا بچہ جب نیکسٹ کلاس میں جاتا ہے تو جس طرح ریڈیو اور ٹیلی ویژن میں فرق ہے جی اسی طرح تھیوری اور پریکٹیکل میں فرق ہے، بالکل صحیح، تو آپ اگر پڑھنے کے بعد اس کو عملی شکل میں دیکھ لیں تو اسے آپ کی لرننگ آموزش میں بہتری آتی ہے، اس کی آپ کی یاداشت میں گہرائی آتی ہے، اور اسے آپ زیادہ بہتر طور پر اس کو سیکھ بھی سکتے ہیں اور اس کے بعد اس کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، تو آبویسلی جو پریکٹیکل لائف ہے یہ بہت ضروری ہوتی ہے، اور ٹورزم جو ہے دس از فوڈ فار یور سول، تو اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح کہتے ہیں کہ کھانا پینا جو ہے یہ آپ کے جسم کی خوراک ہے، ایکسرسائز جو ہے یہ آپ کے مسلس کی خوراک ہے، اور جو ٹورزم ہے یہ آپ کے ذہن کی خوراک ہے، سول فوڈ فار سول، تو اس سے انسان سیکھتا ہے، زندگی بھر انسان کو سیکھنا چاہیے، ہر وہ چیز جو دنیا کے کسی کونے میں اچھی لگے آپ کو اس کو اپنے تک محدود نہ رکھیں بلکہ اس کو ٹرانسفر کریں اپنے علاقے میں اپنے خطے میں، تو میں جس علاقے سے تعلق رکھتا ہوں وہ پسماندہ علاقہ بہت زیادہ تھا، اب ہم نے کافی وہاں پہ تھرو ایجوکیشن ہیومن ڈیولپمنٹ کی ہے، آہستہ ہم اور چاہتے ہیں پورے پاکستان میں ہم ایسے حالات پیدا کریں کہ وہاں کی نوجوان نسل زیادہ کانفیڈنٹ ہو، زیادہ وائزڈ ہو، زیادہ نالجیبل ہو، زیادہ اسٹرگل پہ یقین رکھتی ہو، ویلیوز اور ایتھکس پہ یقین رکھتی ہو، نیشنلزم پر یقین رکھتی ہو، اور پاکستان کو آگے بڑھنے کی امنگ اور ترنگ ہر نوجوان میں ہونی چاہیے، ہر نوجوان میں ہونی چاہیے، انشاءاللہ بالکل ہی یہی ہوگا، اور میری نظر میں یہاں پر گریڈ 12 تک جو ایجوکیشن فری ہے اور پاکستان میں بھی اسی طرح ہونا چاہیے، اور فری کا مطلب ہے بالکل فری، اور جیسے عمران خان نے کہا کہ اب جو چھوٹے بچے ہیں ان کی نورشمنٹ کا خیال اسکول کریں، وہاں پہ اسکولوں کی اس طرح سے ہو کہ وہاں پہ انہیں اگر جو بچے بھوکے اسکول آتے ہیں تو انہیں لرن نہیں کر سکتے، جی آپ کی بات درست ہے، میٹرک تک تعلیم پہلے ہی ہماری مفت ہے، پاکستان میں آئین کا آرٹیکل 25(1) یہ کہتا ہے کہ ریاست ذمہ دار ہے 5 سے 16 سال کی عمر تک ہر بچے کو لازمی اور مفت تعلیم دینے کی، یہ آئینی کور بھی حاصل ہے، جی جی، اب ہائر ایجوکیشن بہت مہنگی ہے، اس کو ہم چاہتے ہیں سستی ہو، مزید ہر تحصیل ہیڈ کوارٹر میں یونیورسٹی، پبلک سیکٹر یونیورسٹی قائم کی جائے، نئے تعلیمی ادارے ہوں ہر گاؤں میں، جب تک آپ ہائی اسکول نہیں بنائیں گے میٹرک تک تو اس آئینی ریکوائرمنٹ پر عمل نہیں ہو سکتا، تو جہاں تک آپ نے خوراک کی بات کی تو میں نے جب میں ایجوکیشن منسٹر تھا تو میں نے یونیسکو اسپانسر ٹور کے تحت ہیڈ آف ڈیلیگیشن تھا، میں انڈونیزیا اور تھائی لینڈ گیا، میں دیکھا کہ وہاں پہ دوپہر کو 1 گھنٹے کی بریک ہوتی تھی، بچے اس میں سو جاتے تھے، وہیں پہ سلایا جاتا تھا، ان کو ریسٹ ملتا تھا اور وہ دوپہر کا کھانا بھی، پاکستان میں پرابلم ہے میں یہاں پہ میل نیوٹریشن بہت ہے، اسٹنٹنگ بہت زیادہ ہے، یعنی کہ ذہنی صلاحیتوں میں کمی، ذہنی صلاحیتوں میں کمی کی 2 وجوہات ہیں، ایک تو پراپر خوراک نہیں ملتی، دوسرا ایئر پولیوشن جو ہے یہ بھی بہت بڑا ہے، سٹنٹنگ گندا پانی، صاف پانی نہیں ہے، ذہنی صلاحیتوں کو کم کرتی ہے، اس سلسلے میں ہمیں چاہیے کہ وہ لوگ جو مخیر ہیں وہ کم از کم اپنے ارد گرد کے ماحول میں جو اسکول ہیں، سرکاری اسکول ہیں اسپیشلی، تو وہاں پہ اپنی زکوٰۃ، اپنی جو فالتو پیسہ ہے اس میں سے اگر کچھ نکال کے قوم کے بچوں کو اپنا بچہ سمجھتے ہوئے اپنے قریبی اسکولوں میں جا کے ایک دوپہر کے کھانے کا اہتمام کر دیں، اور یا کوئی ایسی چیز سے ان کو دودھ کا ڈبہ دیا جا سکے، تو میرا خیال اسے ہم یہ ضرورت پوری کر سکتے ہیں، ریاست کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے چونکہ لوگ ٹیکس دینے کو تیار نہیں ہے، 2 لاکھ آدمی ڈائریکٹ ٹیکس پے کرتا ہے 22 کروڑ میں سے، اس لیے ہماری حکومت ٹیکس نیٹ کو وسیع کر رہی ہے، جب تک 1 کروڑ لوگ ٹیکس نہیں دیں گے تو ہم کشکول لے کر دنیا میں پھرتے رہیں گے، تو قومی خودداری کا بھی سوال ہے کہ ہم خاص طور پر جو امیر لوگ ہیں، صنعت کار اور تاجر لوگ ہیں، انہیں پابند کریں، مجبور کریں کہ وہ اس پہ مزاحمت نہ کریں بلکہ حکومت کے فیصلے کے مطابق ٹیکس پے کریں، بالکل، ایک اور میں بات اسی سے ریلیٹ کر رہا ہوں اسکولوں سے، یہاں پہ کیا کرتے ہیں کہ کینیڈا میں اسکولوں کی تو فنڈنگ گورنمنٹ کر لیتی ہے، اور اسکولوں کی جو ایکسٹرا کام ہے جیسے ایکسٹرا ٹیکنیکل چیزوں کی ضرورت ہے تو مخیر حضرات جو ہیں وہ پے کر دیتے ہیں، فنڈنگ دے دیتے ہیں، اور اب میں یہ آپ کو ایک آئیڈیا دے رہا ہوں، وہ یہ کہ ایک اسکیم چلائیں آپ وہاں پہ
جو پیسے والے لوگ ہیں اڈاپٹ اسکول اس کا نام دیں گے اڈاپٹ اسکول وہ اسکول کو اڈاپٹ کریں جو جس طرح آپ نے کہا کہ فوڈ اور ہیلتھ کیئر کی جو چیزیں ہیں وہ یا یونیفارم بچوں کی وہ اگر مخیر حضرات ہیں اس کی ذمہ داری لے لیں اور اس کے لیے ایک باقاعدہ سسٹم ہو تو میرے خیال میں وہ زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ یہ آپ نے بہت اچھی بات کہی، اگر ایک شخص اوائڈ کرے ایک اسکول کو اڈاپٹ کرنے میں تو گروپ کی کمیونٹی گروپ کر لے، کمیونٹی ایز اے کمیونٹی پانچ دوست مل کے بھی اس کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں تو بہت اچھی سوچ ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ قومی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے مستقبل کے بچوں کو ہم اچھی خوراک دیں، اچھی تعلیم دیں، اچھی صحت کے اچھی سپورٹس، اچھی تفریح، اور ان کو خاص طور پر صاف ستھرا اجلا ماحول اور ان کی کردار کی ترقی میں ان کی ہیلپ کریں۔ اس سلسلے میں سبھی آل اسٹیک ہولڈر شوڈ بی ٹوگیدر، سبھی کو حکومت، آپ کے بیوروکریسی، آپ کے اسکول ٹیچرز، آپ کے علماء کرام، آپ کے بزنس مین کمیونٹی، آپ کے کاشتکار، تو سول سوسائٹی، میڈیا، اتنے بھی لوگ جو شعور رکھتے ہیں، آگاہی رکھتے ہیں علم کے ساتھ اور ملک کے ساتھ پیار کرتے ہیں، ان کو آگے اب بڑھنا ہوگا، وقت آ گیا ہے ہم سب مل کر ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے اپنی قومی ذمہ داریوں کو پوری کریں، کیونکہ قومی ذمہ داریاں جب تک ساری قوم مل کے شیئر نہیں کرے گی اکیلی حکومت کچھ نہیں کر سکتی، نہ ہم ٹیکس دینے کو تیار ہیں نہ ذمہ داریاں نبھانے کو تیار ہیں، تو پھر ایسے ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ کم فارورڈ سب لوگ مل کر ایک نیا پاکستان تعمیر کریں۔ جی بالکل، آپ اس پوزیشن میں انشاءاللہ آپ جو آئیڈیاز یہاں سے لے کے جا رہے ہیں اور دل اپنا پاکستان یہاں سے گاہے بگاہے اپنے آئیڈیاز جو ہیں وہ پاکستان گورنمنٹ کو پہنچاتا رہے گا اور ہوپ فلی اس میں سے جو بھی امپلیمنٹیشن کے قابل ہوں گے اس کو ضرور آپ امپلیمنٹ کریں۔ کہ میں ٹائم ٹو ٹائم محترم وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب کو نئے آئیڈیاز، انوویشن، کریٹیویٹی بیسڈ آئیڈیا دیتا رہتا ہوں اور اس کی وہ بڑی تعریف بھی کرتے ہیں اور اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں اور قبول بھی کرتے ہیں، اس سے ساتھ جاری رہے گا۔ تو ان شاء اللہ آئی ہوپ کہ اسٹرانگ لیڈرشپ اور وائز لیڈرشپ جو ہے یہی ملکوں کو لے کر آگے بڑھتی ہے، کلیکٹیو لیڈرشپ بھی، تو ہم سب چاہیں گے کہ پاکستان میں ایک نیا پاکستان جس میں ڈیموکریٹک، ہیومن رائٹس بیسڈ، ایجوکیٹڈ اور پیسفل اور ٹالرنٹ پاکستان، اس کو ہم لے کر آگے بڑھیں۔ شکریہ جی، بالکل شکریہ۔ دیکھتے رہیے وینکوور کی جان، دل اپنا پاکستان۔